الله الله الله. بلکہ شریعت نے کہا کہ جو بندہ نکاح کرتا ہے اس کو ایک نماز ادا کرنے پر 21 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نکاح سے پہلے اس پر صرف اپنی ذمہ داری تھی, اب نکاح کے بعد حقوق العباد بھی اس کے اوپر آ گئے, بیوی بچوں کے حقوق. جب یہ بندہ بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ کے حقوق ادا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے اعمال کی اس کے اعمال کا اجر بڑھا دیتے ہیں, ریٹ بڑھا دیتے ہیں کہ میرے بندے پر بوجھ بڑھ گیا ہے, اب اس حال میں اگر یہ میری عبادت کرتا ہے تو یہ زیادہ ثواب کا مستحق ہے, ایک نماز پڑھنے پر 21 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ.